वर्ल्ड बैंक ने 500 मिलियन का जो कर्ज है वो पाकिस्तान को देने से इनकार कर दिया है, कैंसिल कर दिया है। और इस बुनियाद पे किया है कि पाकिस्तान की अब कैपेसिटी नहीं रही नया मजीद कर्ज लेने की और कर्ज वापस करने की और उसका सूद अदा करने की, ये कैपेसिटी पाकिस्तान के पास नहीं रही। ये आलमी बैंक की रिपोर्ट है। और उसके बाद आप अंदाजा कर सकते हैं कि पिछले 2.5 साल से हमने किस हद तक कर्जा लिया होगा कि अब हमारी कैपेसिटी ही खत्म हो चुकी है। उसके बाद अगली खबर है वो है कि कतर ने पाकिस्तान को इजाफी LNG कार्गो देने से इनकार कर दिया है। ब्रदर मुल्क है और उसके नज़दीक हमारा व्यवहार क्या है ये आपको नज़र आ रहा है कि वो हम पे एतबार करने के लिए तैयार नहीं और इजाफी LNG कार्गो जो है वो भी देने के लिए तैयार नहीं। इसके साथ साथ अदरवाइज अगर आप देखें मईशत के मैदान में बहुत कुछ गलत है, बहुत कुछ गलत है, उसमें कुछ भी सही नहीं है। अब एक चीज़ ये भी सोची जा रही है कि क्यों ना चेहरा चेंज कर दें, शहबाज शरीफ साहब को फारिग कर देते हैं, बिलावल साहब को ले आते हैं। तो बिलावल साहब आ जाएंगे तो ज़रा थोड़े दिन और गुजर जाएंगे, क्योंकि ज़्यादा मसला जो है वो शहबाज शरीफ साहब से है। तो ये बरमला कहा जाता है कि जी ये जाती उम्रा वाले शहबाज शरीफ साहब, मरीम साहब, नवाज शरीफ साहब ये बिल्कुल फारिग हैं क्योंकि सारे फॉर्म 47 वाले हैं। तो ये भी एक चल रही है और शेरवानियां भी सिलवाई जा रही हैं। लेकिन उसके बाद फिर मुस्लिम लीग नवाज के अंदर भी ये सिलसिला चल पड़ा है जी कि वो इतनी जल्दी तो वो भी इक़्तिदार छोड़ने वाले नहीं हैं। और चूँकि वो बहुत ज़्यादा शातिर और मिलिट्री लीडरशिप को दबा कर रखते हैं और बहुत दबा कर रखते हैं और आजकल भी उन्होंने दबा के रखा हुआ है। जैसे ही कोई थोड़ी सी हल्की फुल्की सी कहीं इधर उधर से खबर आती है या कोई थोड़ी सी भी उनको अदालतों से भी रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है तो फौरन कहा जाता है कि इमरान खान को सहूलतकारी फराहम की जा रही है और इमरान खान के सहूलतकार अभी तक इदारों में बैठे हैं। लिहाजा वो इस हद तक अंडर प्रेशर आते हैं रावलपिंडी वाले कि जनाब वो फौरन मजीद झूठे बेबुनियाद मुकदमात जो दर्ज हो रहे हैं उसमें मजीद मुकदमात में इजाफा कर दिया जाता है। बहरहाल अब आते हैं जी बड़ी खबर की तरफ और वो खबर है ये मिन्नत समाजत की जा रही है। मिन्नत समाजत कहाँ की जा रही है? मिन्नत समाजत की जा रही है मोहम्मद बिन सलमान क्राउन प्रिंस सऊदी अरब की। मुसलसल विजिट किए जा रहे हैं सऊदी अरब के, वो शहबाज शरीफ साहब ने भी किए और उसके बाद आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने भी किए और अब मोहसिन नकवी साहब वहां पे पहुंचे हुए हैं। इस्लामाबाद कत्लेआम के बाद मोहसिन नकवी साहब गायब, सेनेट में नहीं गए सवालों का जवाब देने के लिए। इसाक डार साहब ने का सारा मलबा उन पे इसाक डार साहब पे जिम्मेदारी डाली और उसके बाद उन्होंने भी कह दिया फायरिंग हुई है और हमें तो ये ब्रीफिंग दी गई है। अगर आपके पास कोई सच है शिबली भाई तो आप बता दें, आपके पास जो हकायक हैं हमें तो ये बताया गया है और हुकूमत ने हमें ब्रीफिंग दी है तो हुकूमत तो वो खुद है। तो बहरहाल इसाक डार साहब सेनेट में, कौमी असम्बली में ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो ये जिम्मेदारी ले रहे हैं और सारा मलबा अपने जिम्मे ले रहे हैं। और लेकिन मोहसिन नकवी साहब वजीर दाखिला जिन्होंने शादियाने बजाए थे, विक्ट्री का ऐलान किया था, वो कई दिनों से गायब और सेनेट में बताया गया वो छुट्टी पर हैं। तो ये मेरे इल्म में था कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो सऊदी अरब में देखे गए हैं और उनके साथ वहाब रियाज साहब भी देखे गए हैं। तो ये मुझे बताया गया था और उसकी तस्दीक अब मोहसिन नकवी साहब की तो हो गई कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो सऊदी अरब में हैं और उनकी आज पहली दफ़ा तस्वीरें आई, जबकि हकीकत यह है कि वो 3-4 दिन से वो सऊदी अरब में हैं। और उनकी एक तस्वीर परवेज़ खटक साहब के साथ मुलाकात की जारी की गई तो उस दिन भी वो सऊदी अरब में थे और ये मुलाकात उससे पहले हुई थी, जो कि तस्वीर उस दिन जारी की गई ताकि ये जाहिर किया जा सके कि मोहसिन नकवी साहब हैं कहाँ। तो सेनेट को बताया गया वो छुट्टी पर हैं लेकिन वो सऊदी अरब। तो बुनियादी मकसद यही है उसकी कि जो वाशिंगटन में इक़्तिदार तब्दील होने वाला है उसके गज़ब से बचा जा सके, क्योंकि ये ज़ाहिर है गज़ब इसलिए कह रहा हूँ कि एक हल्का सा एक था जी ग्रेड 19-20 का ही था एहलकार डोनाल्ड लू और उसके साइफर पे इतना कुछ किया जा सकता है, पाकिस्तान को तबाह बर्बाद किया जा सकता है, मईशत को उजाड़ के रख दिया, सहाफ़त को, सियासत को, अदालत को, वकालत को, शुजात को, मुआशरत को, सब कुछ उजाड़ के रख दिया। तो इसका मतलब है कि वहाँ से आया हुआ हुक्म कितना इम्पोर्टेंट होता है। तो बहरहाल ये हुआ जी। अब मोहसिन नकवी साहब के बारे में इत्तला आई कि वो सऊदी अरब में हैं और मुलाकातें कर रहे हैं और वो क्या पैगाम लेकर गए हैं, वो सिर्फ एक पैगाम। पहले शहबाज शरीफ साहब गए थे, आपको मैं बता देता हूँ कि देखने वालों ने बताया कि उन्होंने बाकायदा तौर पे पाँव पकड़े हैं और जनाबे बिल्कुल बजा लाए हैं और आदाब बजा लाए हैं और उन्होंने
فرمایا ہے کہ ہمیں بیل آؤٹ کیا جائے اور ہمارے لیے ہماری مدد کی جائے، ہمارا اقتدار بچایا جائے مائی باپ، اور جو کچھ طے ہوا ہے اس کے اکارڈنگلی ہمیں جاری و ساری رکھا جائے۔ اور یہ بات کی گئی ہے، اور باقاعدہ طور پہ وہ ایک محاورتاً بھی کہا جاتا ہے نا کہ پاؤں پکڑ لیے، گھٹنے پکڑ لیے، تو وہ محاورتاً نہیں بلکہ سچی مچی اس طرح کے کام کیے جا رہے ہیں اور اپنی تابے داری شو کی جا رہی ہے۔ اور کہا جا رہا ہے کہ محمد بن سلمان ایک وزٹ کر لیں پاکستان کا، اور ہو سکتا ہے وہ کر بھی لیں چھوٹا سا وزٹ۔ اور اس کے بعد محسن نقوی صاحب پہنچے ہوئے ہیں۔ محسن نقوی صاحب بھی اس لیے پہنچے ہوئے ہیں کہ امریکہ میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، اور جو ایک کل جو تبدیلی آئی ہے، اور جو ایک صدر ٹرمپ نے اپنا معاون خصوصی، اپنا اسپیشل ایلچی مقرر کیا ہے اور دنیا کے لیے، تو وہ بہت مسئلہ بن گیا جی ان کا، اور ریچرڈ گرینل کا، تو وہ بڑا مسئلہ بن چکا ہے، اور اس کی وجہ سے حالات کافی گڑبڑ ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے جو خیالات ہیں وہ بہت ہی سخت قسم کے خیالات ہیں، پاکستان کی سیاست کے بارے میں، عمران خان صاحب کے حق میں ہیں، اور وہ ہماری ملٹری لیڈرشپ جنرل عاصم منیر صاحب کے اگینسٹ ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ بنیادی انسانی حقوق پامال ہو رہے ہیں، اور وہ 26 نومبر کے واقعے پہ بھی اپنا جو ہے ایک مذمت کر چکے ہیں، اور اس کے بارے میں بھی سخت بات کر چکے ہیں، اور نہ صرف سخت بات کر چکے ہیں بلکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جہاں عاصم منیر صاحب کا احتساب ہونا چاہیے، وہ یہ باقاعدہ طور پہ کہہ چکے ہیں۔ باقی میں تفصیل کسی وقت آپ کو بتا بھی دوں گا۔ تو اس کے بھی وہ حامی ہیں کہ اس کا احتساب ہونا چاہیے، اور جو کچھ ہو رہا ہے یہ ساتھ ساتھ وہ جو رجیم چینج آپریشن ہے وہ اس کو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے بارے میں اچھا نہیں سمجھتے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ درست نہیں ہوا، اور پاکستانی عوام کے ساتھ اس کی آڑ میں بہت ظلم کیا جا رہا ہے، بنیادی انسانی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں۔ یہ سارا کچھ بھی اسی کی وجہ سے ہوا ہے۔ لہٰذا زلفی بخاری صاحب اگین امپورٹنٹ پوزیشن پہ آ گئے ہیں، اور انہوں نے بھی شکریہ مبارکباد دی ہے ریچرڈ گرینل کو، اور ان کو بھی مبارکباد انہوں نے دی ہے جناب، اور مبارکباد بھیجی ہے، تو اس سے آپ سمجھ جائیں کہ معاملات کہاں ہیں۔ اور پھر زلفی بخاری صاحب کے تعلقات جو ہیں وہ سعودی لیڈرشپ کے ساتھ بھی موجود ہیں، اسی لیے محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ سعودی عرب پہنچے ہوئے ہیں، اور چیزوں کو نیوٹرلائز تو کیا کہنا ہے، کچھ فیور لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال ایک اور خبر جو ہے وہ برطانیہ سے آ گئی ہے۔ ایک اور خط لکھا گیا ہے برطانوی ارکان پارلیمنٹ نے برطانوی وزیر خارجہ کو، اور اس میں انہوں نے مطالبہ کیا ہے پاکستان کی سیاسی صورتحال پہ جو اس وقت ہے اس پہ تشویش کا اظہار کیا ہے جناب۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی ان کی توجہ دلائیے کہ پاکستانی کمیونٹی جو ہے وہ رابطے میں ہے، اور مسلسل ہمیں پاکستان کی جاری سیاسی بدامنی کے حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہی ہے، اور پاکستان کی کمیونٹی بہت زیادہ پریشان ہے اور فکر مند ہے، اور پاکستان سے کچھ انتہائی تشویشناک خبریں موصول ہو رہی ہیں، جو مظاہرین کے ساتھ کیا گیا سلوک ہے، اور جو اسلام آباد کا جو قتل عام ہے اس کی نشاندہی کی ہے۔ عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ دوبارہ دہرایا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ان اطلاعات میں یہ بھی شامل ہے کہ کم از کم 6 لوگ، اس وقت تک 6 لوگ جو تھے وہ جان کی بازی ہار چکے تھے، ان کا ذکر کیا گیا ہے۔ وہ خط اب منظر عام پہ آیا ہے، صحافیوں کی گرفتاری ہو رہی ہے اور لاپتہ کیا جا رہا ہے، اور صورتحال مزید سنگین ہو رہی ہے، اور جب حکام نے بظاہر اسلام آباد کی مرکزی شاہراہوں کو بند کر دیا، موبائل فون انٹرنیٹ سروسز کئی علاقوں میں معطل کر دی گئی، اور مبینہ طور پر سوشل میڈیا پر حکومت مخالف مواد کی نگرانی کے لیے فائر وال لگا دی گئی ہے، یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، اور پاکستان میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے بارے میں ہم شدید فکر مند ہیں۔ انٹرنیٹ بلیک آؤٹ، آزادی اظہار کی روک تھام کی وجہ سے مزید سنگین ہو رہی ہے صورتحال، اور برطانیہ کے پاکستان کے ساتھ دیرینہ سفارتی تعلقات ہیں، اور ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں، یعنی کہ برطانوی وزیر خارجہ سے انہوں نے کہا درخواست کرتے ہیں کہ حکومت پاکستان کے ساتھ بات چیت میں اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ بین الاقوامی قانون کا احترام کیا جائے، اور درج ذیل نکات پر یقینی طور پر اقدامات اٹھائے جائیں، اور وہ یہ ہیں کہ جناب اسلام آباد کے مظاہرین کے خلاف جو قتل عام کیا گیا، اور اس کی آزادانہ تحقیقات پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پہ، پاکستان کے شہریوں پہ اسلام آباد میں جو قتل عام کیا گیا، تشدد کیا گیا، اس کی آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ۔ نمبر 2، جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور اٹھایا گیا، اور اس سلسلے میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ اس کے لیے بھی اقدامات اٹھائے جائیں، اور
شفافیت کے ساتھ اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور جو ذمہ دار ہے اس سے حساب مانگا جائے، اور ایسا مکالمہ ڈائلاگ شروع کیا جائے پاکستان میں جمہوری حقوق اور آئینی تحفظات کے احترام کے لیے، اور میڈیا کی آزادی کی ضمانت اور صحافیوں کے تحفظ کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں۔ یہ دو جو ہیں جی ممبر پارلیمنٹ ہیں، سارا اوون ہیں اور راکل ہاپکنز ہیں جی، یہ دو ہیں، اور ان دونوں نے یہ خط لکھا ہے جو کہ بہت ہی اگین ایک ایشو بنتا جا رہا ہے موجودہ رجیم کے لیے۔ تو محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ، اور شہباز شریف صاحب اور عاصم منیر صاحب براہ راست اب وہ سعودی لیڈرشپ کے ساتھ رابطے میں ہیں کہ محمد بن سلمان کراؤن پرنس ان کو اس ساری صورتحال سے نکالے اور ان کی مدد کرے۔